जिस रोज रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खंदक से वापस तशरीफ लाए, उसी रोज जोहर के वक्त जबकि आप हजरत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा के मकान में गुस्ल फरमा रहे थे, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और फरमाया, क्या आपने हथियार रख दिए? हालांकि अभी फरिश्तों ने हथियार नहीं रखे और मैं भी कुरैश का ताक़ुब करके बस वापस चला रहा हूँ। उठिए और अपने रफ़क़ा को लेकर बनु कुरैज़ा का रुख कीजिए। मैं आगे आगे जा रहा हूँ। उनके कलों में ज़लज़ला बर्पा करूंगा और उनके दिलों में रोब और दहशत डाल दूंगा। ये कहकर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम फरिश्तों के जिलों में रवाना हो गए। उधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से मनादी करवाई कि जो शख्स समावतात पर कायम है वो असर की नमाज बनु कुरैज़ा ही में पढ़े। उसके बाद मदीने का इंतजाम हजरत इब्ने उम्मे मक्तूम को सौंपा और हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु को जंग का फरेरा देकर आगे रवाना फरमा दिया। वो बनु कुरैज़ा के कलों के करीब पहुंचे तो बनु कुरैज़ा ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गालियों की बौछार कर दी। इतने में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी महाजरीन अंसार के जिलों में रवाना हो चुके थे। आप अलैहिस्सलाम ने बनु कुरैज़ा के दियार में पहुंचकर अना नामी एक कुएं पर नुज़ूल फरमाया। आम मुसलमानों ने भी लड़ाई का ऐलान सुनकर फौरन दियारे बनी कुरैज़ा का रुख किया। रास्ते में असर की नमाज का वक्त आ गया तो बाज ने कहा, हम जैसा कि हमें हुक्म दिया गया है बनु कुरैज़ा पहुंचकर ही असर की नमाज पढ़ेंगे। हत्ता के बाज ने असर की नमाज इशा के बाद पढ़ी, लेकिन कुछ दूसरे सहाबा ने कहा, आप अलैहिस्सलाम का मकसूद ये नहीं था, बल्कि ये था कि हम जल्द से जल्द रवाना हो जाएं, इसलिए उन्होंने रास्ते ही में नमाज पढ़ ली। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने ये कज़िया पेश हुआ तो आप अलैहिस्सलाम ने किसी भी फरीक को सख्त सुस्त नहीं कहा। बहरकैफ मुख्तलिफ टुकड़ियों में बटकर इस्लामी लश्कर दियारे बनु कुरैज़ा में पहुंचा और नबी अलैहिस्सलाम के साथ जा शामिल हुआ। फिर बनु कुरैज़ा के कलों का मुहासरा कर लिया। उस लश्कर की कुल तादाद 3000 थी और उसमें 30 घोड़े थे। जब मुहासरा सख्त हो गया तो यहूद के सरदार काब बिन असद ने यहूद के सामने 3 मुतबादिल तजवीज़ें पेश की। नंबर 1, या तो इस्लाम कबूल कर लें और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में दाखिल होकर अपनी जान, माल और बाल बच्चों को महफूज कर लें। काब बिन असद ने इस तजवीज़ को पेश करते हुए ये भी कहा कि वल्लाह, तुम लोगों पर यह बात वाज़ेह हो चुकी है कि वो वाकई नबी और रसूल हैं और वो वही हैं जिन्हें तुम अपनी किताब में पाते हो। नंबर 2, या अपने बीवी बच्चों को खुद अपने हाथों कत्ल कर दें, फिर तलवार सौंत कर नबी अलैहिस्सलाम की तरफ निकल पड़ें और पूरी कुव्वत से टकरा जाएं। उसके बाद या तो फतह पाएं या सब के सब मारे जाएं। नंबर 3, या रसूलुल्लाह और सहाबाए कराम पर धोखे से सनीचर के दिन पिल पड़ें, क्योंकि उन्हें इत्मीनान होगा कि आज लड़ाई नहीं होगी। लेकिन यहूद ने इन तीनों में से कोई भी तजवीज़ मंजूर न की, जिन पर उनके सरदार काब बिन असद ने झल्ला कर कहा, तुम में से किसी ने माँ की कोख से जन्म लेने के बाद एक रात भी होशमंदी के साथ नहीं गुजारी। इन तीनों तजावीज़ को रद्द कर देने के बाद बनु कुरैज़ा के सामने सिर्फ एक ही रास्ता रह जाता था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हथियार डाल दें और अपनी किस्मत का फैसला आप अलैहिस्सलाम पर छोड़ दें। लेकिन उन्होंने चाहा कि हथियार डालने से पहले अपने बाज़ मुसलमान हलीफों से राब्ता कायम कर लें। मुमकिन है पता लग जाए कि हथियार डालने का नतीजा क्या होगा। चुनाचे उन्होंने रसूलुल्लाह के पास पैगाम भेजा कि आप अबू लुबाबा को हमारे पास भेज दें, हम उनसे मशवरा करना चाहते हैं। अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु उनके हलीफ थे और उनके बागात और आल औलाद भी उसी इलाके में थे। जब अबू लुबाबा वहां पहुंचे तो मर्द हजरात उन्हें देखकर उनकी तरफ दौड़ पड़े और औरतें और बच्चे उनके सामने धाड़े मार मार कर रोने लगे। इस कैफियत को देखकर हजरत अबू लुबाबा पर रिक्कत तारी हो गई। यहूद ने कहा, अबू लुबाबा, क्या आप मुनासिब समझते हैं कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैसले पर हथियार डाल दें? उन्होंने फरमाया, हाँ, लेकिन साथ ही हाथ से हलक की तरफ इशारा भी कर दिया, जिसका मतलब ये था कि ज़िबाह कर दिए जाओगे। लेकिन उन्हें फौरन एहसास हुआ कि ये अल्लाह और उसके रसूल के साथ खयानत है। चुनाचे वो रसूलुल्लाह के पास वापस आने की बजाय सीधे मस्जिद नबवी पहुंचे और अपने आप को मस्जिद के एक खंबे से बांध लिया और कसम खाई कि अब उन्हें रसूलुल्लाह ही अपने दस्ते मुबारक से खोलेंगे और वो आइंदा बनु कुरैज़ा की सरजमीन में कभी दाखिल न होंगे। उधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महसूस कर रहे थे कि उनकी वापसी में देर हो रही है। फिर जब तफसीलात का इल्म हुआ तो फरमाया, अगर वो मेरे पास आ गए होते तो मैं उनके लिए बख्शिश की दुआ कर देता, लेकिन जब वो वही काम कर बैठे हैं तो अब मैं उन्हें उनकी जगह से खोल नहीं सकता, यहाँ तक कि अल्लाह ताला उनकी तौबा कबूल फरमा ले। उधर अबू लुबाबा के इशारे के बावजूद बनु कुरैज़ा ने यही तय किया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हथियार डाल दें और वो जो फैसला मुनासिब समझें करें। हालांकि बनु कुरैज़ा एक तवील अरसे तक मुहासरा बर्दाश्त कर सकते थे,
क्योंकि एक तरफ से उनके पास वाफिर मिकदार में सामान खौर-ओ-नोश था, पानी के चश्मे और कुएं थे, मजबूत और महफूज किले थे, और दूसरी तरफ मुसलमान खुले मैदान में खून मुंजमद कर देने वाले जाड़े और भूख की सख्तियां सह रहे थे। और आगाज जंग खंदक के भी पहले से मुसलसल जंगी मसरूफियात के सबब तकान से चूर चूर थे। लेकिन जंग बनी कुरैज़ा दर हकीकत एक आसाबी जंग थी। अल्लाह ने उनके दिलों में रोब डाल दिया था और उनके हौसले टूटते जा रहे थे। फिर हौसलों की ये शिकस्तगी उस वक्त इंतहा को पहुंच गई जब हजरत अली इब्न अबी तालिब और हजरत जुबैर बिन अव्वाम ने पेशकदमी फरमाई, और हजरत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने गरज कर ये ऐलान किया कि ईमान के फौजियों, खुदा की कसम अब मैं भी या तो वही चखूंगा जो हमजा ने चखा, या इनका कला फतह करके ही रहूंगा। चुनाचे हजरत अली का ये अज़्म सुनकर बनु कुरैज़ा ने जल्दी से अपने आप को रसूल अल्लाह के हवाले कर दिया कि आप जो मुनासिब फैसला समझें करें। रसूल अल्लाह ने हुक्म दिया कि मर्दों को बांध दिया जाए। चुनाचे मोहम्मद बिन मुस्लिमा अंसारी के जेर निगरानी उन सब के हाथ बांध दिए गए और औरतों और बच्चों को मर्दों से अलग कर दिया गया। कबीला औस के लोग रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज परदाज हुए कि आपने बनु कैनुका के साथ जो सलूक फरमाया था वो आपको याद ही है। बनु कैनुका हमारे भाई खजरज के हलीफ थे और ये लोग हमारे हलीफ हैं, लिहाजा इन पर एहसान फरमाएं। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या आप लोग इस पर राजी नहीं कि इनके मुतल्लिक आप ही का एक आदमी फैसला करे? उन्होंने कहा, क्यों नहीं। आपने फरमाया, तो ये मामला साद बिन मास के हवाले है। औस के लोगों ने कहा, हम इस पर राजी हैं। उसके बाद आपने हजरत साद बिन मास को बुला भेजा। वो मदीने में थे, लश्कर के हमरा तशरीफ नहीं लाए थे क्योंकि जंग खंदक के दौरान बाजू की रग कटने के सबब जख्मी थे। उन्हें एक गधे पर सवार करके रसूल अल्लाह की खिदमत में लाया गया। जब करीब पहुंचे तो उनके कबीले के लोगों ने उन्हें दोनों जानिब से घेर लिया और कहने लगे, साद, अपने हलीफों के बारे में अच्छाई और एहसान से काम लीजिए। रसूल अल्लाह ने आपको इसीलिए हकम बनाया है कि आप इनसे हुस्न सलूक करें। मगर वो चुपचाप थे, कोई जवाब न दे रहे थे। जब लोगों ने गुजारिश की भरमार कर दी तो बोले, अब वक्त आ गया है कि साद को अल्लाह के बारे में किसी मलामत कर की परवाह न हो। यह सुनकर बाज लोग उसी वक्त मदीना आ गए और कैदियों की मौत की खबर फैला दी। उसके बाद जब हजरत साद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचे तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अपने सरदार के इस्तकबाल के लिए उठ कर जाओ। लोगों ने जब उन्हें सवारी से उतार लिया तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ साद, ये लोग तुम्हारे फैसले पर उतरे हैं। हजरत साद ने कहा, क्या मेरा फैसला इन पर नाफिज होगा? लोगों ने कहा, जी हाँ। उन्होंने कहा, मुसलमानों पर भी? लोगों ने कहा, जी हाँ। उन्होंने फिर कहा, और जो यहाँ हैं उन पर भी? उनका इशारा रसूल अल्लाह की फरोदगाह की तरफ था, मगर अजलाल ताज़ीम के सबब चेहरा दूसरी तरफ कर रखा था। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जी हाँ, मुझ पर भी। हजरत साद ने कहा, तो इनके मुतल्लिक मेरा फैसला ये है कि मर्दों को कत्ल कर दिया जाए, औरतों और बच्चों को कैदी बना लिया जाए और अमवाल तकसीम कर दिए जाएं। रसूल अल्लाह ने फरमाया, तुमने इनके बारे में वही फैसला किया है जो 7 आसमानों के ऊपर से अल्लाह का फैसला है। हजरत साद रज़ी अल्लाह अन्हु का ये फैसला इंतहाई अदल इंसाफ पर मबनी था, क्योंकि बनु कुरैज़ा ने मुसलमानों की मौतो हयात के नाजुक तरीन लम्हात में जो खतरनाक बदअहदी की थी वो तो थी ही। इसके अलावा उन्होंने मुसलमानों के खात्मे के लिए 1500 तलवारें, 2000 नेज़े, 300 जिर्रें और 500 ढालें मुहैया कर रखी थीं, जिन पर फतह के बाद मुसलमानों ने कब्जा किया। इस फैसले के बाद रसूल अल्लाह के हुक्म पर बनु कुरैज़ा को मदीना लाकर बनु नज्जार की एक औरत जो हारिस रज़ी अल्लाह अन्हु की साहबजादी थी, उनके घर में कैद कर दिया गया और मदीने के बाजार में खंदकें खोदी गईं। फिर उन्हें एक एक जमात करके ले जाया गया और उन खंदकों में उनकी गर्दनें मार दी गईं। कार्रवाई शुरू होने के थोड़ी देर के बाद बाकी मानदा कैदियों ने अपने सरदार काब बिन असद से दरियाफ्त किया कि आपका क्या अंदाजा है, हमारे साथ क्या हो रहा है। उसने कहा, क्या तुम लोग किसी भी जगह समझ बूझ नहीं रखते? देखते नहीं कि पुकारने वाला रुक नहीं रहा और जाने वाला पलट नहीं रहा। ये खुदा की कसम कत्ल है। बाहर कैफ उन सब की जिनकी तादाद 600 और 700 के दरमियान थी, गर्दनें मार दी गईं। इस कार्रवाई के जरिए गदर व खयानत के उन सांपों का मुकम्मल तौर पर खात्मा हो गया जिन्होंने पुख्ता अहद व पैमान तोड़ा था। मुसलमानों के खात्मे के लिए उनकी जिंदगी के निहायत संगीन और नाजुक तरीन लम्हात में दुश्मन को मदद देकर जंग के अकाबिर मुजरिमीन का किरदार अदा किया था और अब वो वाक़तन मुकदमे और फांसी के मुस्तहिक हो चुके थे। बनु कुरैज़ा की इस तबाही के साथ ही बनु नुदैर का शैतान और जंगे अहज़ाब का एक बड़ा मुजरिम
حیی بن اخطب بھی اپنے کیفر کردار کو پہنچ گیا۔ یہ شخص ام المومنین حضرت صفیہ رضی اللہ عنہا کا باپ تھا۔ قریش و غطفان کی واپسی کے بعد جب بنو قریظہ کا محاصرہ کیا گیا اور انہوں نے قلعہ بندی اختیار کی تو یہ بھی ان کے ہمراہ قلعہ بند ہو گیا تھا، کیونکہ غزوہ احزاب کے ایام میں یہ شخص جب کعب بن اسد کو غدر و خیانت پر آمادہ کرنے کے لیے آیا تھا تو اس کا وعدہ کر رکھا تھا اور اب اسی وعدے کو نبھا رہا تھا۔ اسے جب خدمت نبوی میں لایا گیا تو ایک جوڑا زیبتن کیے ہوئے تھا، جسے خود ہی ہر جانب سے ایک ایک انگل پھاڑ رکھا تھا تاکہ اسے مال غنیمت میں نہ رکھوا لیا جائے۔ اس کے دونوں ہاتھ گردن کے پیچھے رسی سے یکجا بندھے ہوئے تھے۔ اس نے رسول اللہ کو مخاطب کر کے کہا، سنیے، میں نے آپ کی عداوت پر اپنے آپ کو ملامت نہیں کی، لیکن جو اللہ سے لڑتا ہے مغلوب ہو جاتا ہے۔ پھر لوگوں کو مخاطب کر کے کہا، لوگوں، اللہ کے فیصلے میں کوئی حرج نہیں، یہ تو نوشتہ تقدیر ہے اور ایک بڑا قتل ہے جو اللہ نے بنی اسرائیل پر لکھ دیا تھا۔ اس کے بعد وہ بیٹھا اور اس کی گردن مار دی گئی۔ اس واقعے میں بنو قریظہ کی ایک عورت بھی قتل کی گئی۔ اس نے حضرت خلاد بن سوید رضی اللہ عنہ پر چکی کا پاٹ پھینک کر انہیں قتل کر دیا تھا، اسی کے بدلے اسے قتل کیا گیا۔ رسول اللہ کا حکم تھا کہ جس کے زیر ناف بال آ چکے ہوں اسے قتل کر دیا جائے۔ چونکہ حضرت عطیہ قرضی کو ابھی بال نہیں آئے تھے لہٰذا انہیں زندہ چھوڑ دیا گیا، چنانچہ وہ مسلمان ہو کر شرف صحابیت سے مشرف ہوئے۔ حضرت ثابت بن قیس نے گزارش کی کہ زبیر بن باتا اور اس کے اہل و عیال کو ان کے لیے ہبہ کر دیا جائے۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ زبیر رضی اللہ عنہ نے ثابت پر کچھ احسانات کیے تھے، ان کی گزارش منظور کر لی گئی۔ اس کے بعد ثابت بن قیس نے زبیر سے کہا کہ رسول اللہ نے تم کو اور تمہارے اہل و عیال کو میرے لیے ہبہ کر دیا ہے اور میں ان سب کو تمہارے حوالے کرتا ہوں، یعنی تم بال بچوں سمیت آزاد ہو۔ لیکن جب زبیر بن باتا کو معلوم ہوا کہ اس کی قوم قتل کر دی گئی ہے تو اس نے کہا، ثابت، تم پر میں نے جو احسان کیا تھا اس کا واسطہ دے کر کہتا ہوں کہ مجھے بھی دوستوں تک پہنچا دو۔ چنانچہ اس کی بھی گردن مار کر اسے اس کے یہودی دوستوں تک پہنچا دیا گیا۔ البتہ حضرت ثابت نے زبیر بن باتا کے لڑکے عبد الرحمن کو زندہ رکھا، چنانچہ وہ اسلام لا کر شرف صحابیت سے مشرف ہوئے۔ اسی طرح بنو نجار کی ایک خاتون حضرت ام المنذر سلمہ بنت قیس نے گزارش کی کہ سیموال قرضی کے لڑکے رفاع کو ان کے لیے ہبہ کر دیا جائے۔ ان کی بھی گزارش منظور ہوئی اور رفاع کو ان کے حوالے کر دیا گیا۔ انہوں نے رفاع کو زندہ رکھا اور وہ بھی اسلام لا کر شرف صحبت سے مشرف ہوئے۔ چند اور افراد نے بھی اسی رات ہتھیار ڈالنے کی کارروائی سے پہلے اسلام قبول کر لیا تھا، لہٰذا ان کی بھی جان و مال اور ذریت محفوظ رہی۔ اسی رات عمر نامی ایک اور شخص جس نے بنو قریظہ کی بدعہدی میں شرکت نہ کی تھی باہر نکلا۔ اسے پہرے داروں کے کمانڈر محمد بن مسلمہ نے دیکھا لیکن پہچان کر چھوڑ دیا، پھر معلوم نہیں وہ کہاں گیا۔ بنو قریظہ کے اموال کو رسول اللہ نے خمس نکال کر تقسیم فرما دیا۔ شہ سوار کو 3 حصے دیے، ایک حصہ اس کا اپنا اور 2 حصے گھوڑے کے، اور پیدل کو 1 حصہ دیا۔ قیدیوں اور بچوں کو حضرت سعد بن زید انصاری کی نگرانی میں نجد بھیج کر ان کے عوض گھوڑے اور ہتھیار خرید لیے۔ رسول اللہ نے اپنے لیے بنو قریظہ کی عورتوں میں سے حضرت ریحانہ بنت عمرو کو منتخب کیا۔ یہ ابن اسحاق کے بقول آپ علیہ السلام کی وفات تک آپ کی ملکیت میں رہیں، لیکن کلبی کا بیان ہے کہ نبی علیہ السلام نے انہیں 6 ہجری میں آزاد کر کے شادی کر لی۔ پھر جب آپ حجت الوداع سے واپس تشریف لائے تو ان کا انتقال ہو گیا اور آپ نے انہیں بقیع میں دفن فرما دیا۔ جب بنو قریظہ کا کام تمام ہو چکا تو بندہ صالح حضرت سعد بن معاذ کی اس دعا کی قبولیت کے ظہور کا وقت آ گیا جس کا ذکر غزوہ احزاب کے دوران آ چکا ہے۔ چنانچہ ان کا زخم پھوٹ گیا۔ اس وقت وہ مسجد نبوی میں تھے۔ نبی علیہ السلام نے ان کے لیے وہیں خیمہ لگوا دیا تاکہ قریب ہی سے ان کی عیادت کر لیا کریں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا بیان ہے کہ ان کے سینے کا زخم پھوٹ کر بہا۔ مسجد میں بنو غفار کے بھی چند خیمے تھے۔ وہ یہ دیکھ کر چونکے کہ ان کی جانب خون بہہ کر آ رہا ہے۔ انہوں نے کہا، خیمے والو، یہ کیا ہے جو تمہاری طرف سے ہماری طرف آ رہا ہے؟ دیکھا تو حضرت سعد کے زخم سے خون کی دھار رواں تھی، پھر اسی سے ان کی موت واقع ہو گئی۔ صحیحین میں حضرت جابر سے مروی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کہ سعد بن معاذ کی موت سے رحمان کا عرش ہل گیا۔ امام ترمذی نے حضرت انس سے ایک حدیث روایت کی ہے اور اسے صحیح بھی قرار دیا ہے کہ حضرت سعد بن معاذ کا جنازہ اٹھایا گیا تو منافقین نے کہا، ان کا جنازہ کس قدر ہلکا ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا، اسے فرشتے اٹھائے ہوئے تھے۔ بنو قریظہ کے محاصرے کے دوران صرف ایک ہی مسلمان شہید ہوئے جن کا نام خلاد بن سوید ہے۔ یہ وہی صحابی ہیں جن پر بنو قریظہ کی ایک عورت نے چکی کا پاٹ پھینک کر مارا تھا۔
اس کے علاوہ حضرت عکاشہ کے بھائی ابو سنان بن محسن نے محاصرے کے دوران وفات پائی۔ جہاں تک حضرت ابو لبابہ کا معاملہ ہے تو وہ 6 رات مسلسل ستون سے بندھے رہے۔ ان کی بیوی ہر نماز کے وقت آ کر کھول دیتی تھی اور وہ نماز سے فارغ ہو کر پھر اسی ستون میں بندھ جاتے۔ اس کے بعد رسول اللہ پر صبح دم ان کی توبہ نازل ہوئی۔ اس وقت آپ حضرت ام سلمہ کے مکان میں تشریف فرما تھے۔ حضرت ابو لبابہ کا بیان ہے کہ حضرت ام سلمہ نے اپنے حجرے کے دروازے پر کھڑے ہو کر مجھ سے کہا، ابو لبابہ خوش ہو جاؤ، اللہ نے تمہاری توبہ قبول کر لی۔ یہ سن کر صحابہ انہیں کھولنے کے لیے اچھل پڑے، لیکن انہوں نے انکار کر دیا کہ انہیں رسول اللہ کی بجائے کوئی اور نہ کھولے۔ چنانچہ جب نبی علیہ السلام نماز فجر کے لیے نکلے اور وہاں سے گزرے تو انہیں کھول دیا۔ یہ غزوہ ذی قعد میں پیش آیا۔ 25 روز تک محاصرہ قائم رہا۔ اللہ نے اس غزوے اور غزوہ خندق کے متعلق سورہ احزاب میں بہت سی آیتیں نازل فرمائیں اور دونوں غزووں کی اہم جزیات پر تبصرہ کیا۔ مومنین اور منافقین کے حالات بیان فرمائے، دشمن کے مختلف گروہوں میں پھوٹ اور پست ہمتی کا ذکر فرمایا اور اہل کتاب کی بدعہدی کے نتائج پر روشنی ڈالی۔ غزوہ احزاب اور قریظہ کے بعد کی جنگی مہمات۔ سلام بن ابی الحقیق، جس کی کنیت ابو رافع تھی، یہود کے ان اکابر مجرمین میں تھا جنہوں نے مسلمانوں کے خلاف مشرکین کو ورغلانے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا تھا اور مال اور رسد سے ان کی امداد کی تھی۔ اس کے علاوہ وہ رسول اللہ کو ایذا بھی پہنچاتا تھا۔ اس لیے جب مسلمان بنو قریظہ سے فارغ ہو چکے تو قبیلہ خزرج کے لوگوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے قتل کی اجازت چاہی، چونکہ اس سے پہلے کعب بن اشرف کا قتل قبیلہ اوس کے چند صحابہ کے ہاتھوں ہو چکا تھا۔ اس لیے قبیلہ خزرج کی خواہش تھی کہ ایسا ہی کوئی کارنامہ ہم بھی انجام دیں، اس لیے انہوں نے اجازت مانگنے میں جلدی کی۔ رسول اللہ نے انہیں اجازت تو دے دی، لیکن تاکید فرما دی کہ عورتوں اور بچوں کو قتل نہ کیا جائے۔ اس کے بعد ایک مختصر سا دستہ جو 5 آدمیوں پر مشتمل تھا اس مہم پر روانہ ہوا۔ یہ سب کے سب قبیلہ خزرج کی شاخ بنو سلمہ سے تعلق رکھتے تھے اور ان کے کمانڈر حضرت عبداللہ بن عتیق تھے۔ اس جماعت نے سیدھے خیبر کا رخ کیا، کیونکہ ابو رافع کا قلعہ وہیں تھا۔ جب قریب پہنچے تو سورج غروب ہو چکا تھا اور لوگ اپنے ڈھول ڈنگر لے کر واپس ہو چکے تھے۔ عبداللہ بن عتیق نے کہا، تم لوگ یہیں ٹھہرو، میں جاتا ہوں اور دروازے کے پہرے دار کے ساتھ کوئی لطیف ہیلا اختیار کرتا ہوں، ممکن ہے اندر داخل ہو جاؤں۔ اس کے بعد وہ تشریف لے گئے اور دروازے کے قریب جا کر سر پر کپڑا ڈال کر یوں بیٹھ گئے گویا قضائے حاجت کر رہے ہیں۔ پہرے دار نے زور سے پکار کر کہا، او اللہ کے بندے، اگر اندر آنا ہے تو آ جاؤ، ورنہ میں دروازہ بند کر کے جا رہا ہوں۔ عبداللہ بن عتیق کہتے ہیں کہ میں اندر گھس گیا اور چھپ گیا۔ جب سب لوگ اندر آ گئے تو پہرے دار نے دروازہ بند کر کے ایک کھونٹی پر چابیاں لٹکا دیں۔ دیر بعد جب ہر طرف سکون ہو گیا تو میں نے اٹھ کر چابیاں لیں اور دروازہ کھول دیا۔ ابو رافع بالا خانے میں رہتا تھا اور وہاں مجلس ہوا کرتی تھی۔ جب اہل مجلس چلے گئے تو میں اس کے بالا خانے کی طرف چڑھا۔ میں جو کوئی دروازہ بھی کھولتا تھا اسے اندر کی جانب سے بند کر لیتا۔ میں نے سوچا کہ اگر لوگوں کو میرا پتہ لگ بھی گیا تو اپنے پاس ان کے پہنچنے سے پہلے ابو رافع کو قتل کر لوں گا۔ اس طرح میں اس کے پاس پہنچ تو گیا، لیکن وہ اپنے بال بچوں کے درمیان ایک تاریک کمرے میں تھا اور مجھے معلوم نہ تھا کہ وہ اس کمرے میں کس جگہ ہے۔ اس لیے میں نے کہا، ابو رافع۔ اس نے کہا، یہ کون ہے؟ میں نے جھٹ آواز کی طرف لپک کر اس پر تلوار کی ایک ضرب لگائی، لیکن میں اس وقت ہڑبڑایا ہوا تھا، اس لیے کچھ نہ کر سکا۔ ادھر اس نے زور کی چیخ ماری، لہٰذا میں جھٹ کمرے سے باہر نکل گیا اور ذرا دور ٹھہر کر پھر آ گیا اور آواز بدل کر بولا، ابو رافع۔ اس نے کہا، یہ کیسی آواز ہے؟ اس نے کہا، تیری ماں برباد ہو، ایک آدمی نے ابھی مجھے اس کمرے میں تلوار ماری ہے۔ عبداللہ بن عتیق کہتے ہیں کہ اب میں نے ایک زوردار ضرب لگائی جس سے وہ خون میں لت پت ہو گیا، لیکن اب بھی میں اسے قتل نہ کر سکا، اس لیے میں نے تلوار کی نوک اس کے پیٹ پر رکھ کر دبا دی اور وہ اس کی پیٹھ تک جا رہی۔ میں سمجھ گیا کہ میں نے اسے قتل کر لیا ہے، اس لیے اب میں ایک ایک دروازہ کھولتا ہوا واپس ہوا اور ایک سیڑھی کے پاس پہنچ کر یہ سمجھتے ہوئے کہ زمین تک پہنچ چکا ہوں، پاؤں رکھا تو نیچے گر پڑا۔ چاندنی رات تھی، پنڈلی سرک گئی۔ میں نے پگڑی سے اسے کس کر باندھا اور دروازے پر آ کر بیٹھ گیا اور جی میں کہا کہ آج جب تک کہ یہ معلوم نہ ہو جائے کہ میں نے اسے قتل کر لیا ہے یہاں سے نہیں نکلوں گا۔ چنانچہ جب مرغ نے بانگ دی تو موت کی خبر دینے والا قلعے کی فصیل پر چڑھا اور بلند آواز سے پکارا کہ میں اہل حجاز کے تاجر ابو رافع کی موت کی اطلاع دے رہا ہوں۔ اب میں اپنے ساتھیوں کے پاس پہنچا اور کہا، بھاگ چلو، اللہ نے ابو رافع کو کیفر کردار تک پہنچا دیا ہے۔ چنانچہ میں نبی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ سے واقعہ بیان کیا تو آپ نے فرمایا، اپنا پاؤں پھیلاؤ۔
میں نے اپنا پاؤں پھیلایا، آپ نے اپنا دست مبارک پھیرا اور ایسا لگا گویا کوئی تکلیف تھی ہی نہیں۔ یہ صحیح بخاری کی روایت ہے۔ ابن اسحاق کی روایت یہ ہے کہ ابو رافع کے گھر میں 5 صحابہ کرام گھسے تھے اور سب نے اس کے قتل میں شرکت کی تھی، اور جس صحابی نے اس کے اوپر تلوار کا بوجھ ڈال کر قتل کیا تھا وہ حضرت عبداللہ بن انیس تھے۔ اس روایت میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ان لوگوں نے جب رات میں ابو رافع کو قتل کر لیا اور عبداللہ بن عتیق کی پنڈلی ٹوٹ گئی تو انہیں اٹھا لائے اور قلعے کی دیوار کے آر پار ایک جگہ چشمے کی نہر گئی ہوئی تھی، اسی میں گھس گئے۔ ادھر یہود نے آگ جلائی اور ہر طرف دوڑ دوڑ کر دیکھا۔ جب مایوس ہو گئے تو مقتول کے پاس واپس آ گئے۔ صحابہ کرام واپس ہوئے تو حضرت عبداللہ بن عتیق کو لاد کر رسول اللہ کی خدمت میں لے آئے۔ اس سریہ کی روانگی ذی قعدہ یا ذی الحج 5 ہجری میں زیر عمل آئی۔